کام کو بند کر دیں اعتماد کو ملا کہ جامع درخت کی بنیاد کو اٹھ رہی پتے اگر پھر ادھر ہل جاتے ہیں لیکن میں نے علماء کرام سے بھی سنا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جماعت کی مثال ایسی ہے جیسے درخت کہ اس کے پتے ہواؤں کے ساتھ جھومتے ادھر ادھر جاتے ہیں لیکن تنا اپنی جگہ پر کھڑا ہے لہذا حالات کے ساتھ اپنی تحریک کو بچانا آگے بڑھانا اس کے لیے حکمت عملی بنانا حالات کے ساتھ کبھی کبھی چھوٹا موٹا سمجھوتا کر لینا پھر آگے بڑھنا یہ ہے درخت کی اوپر کی حیثیت کہ ہوا کے ساتھ اس کے پتے آگے بھی جاتے ہیں لیکن اس کا تنا اپنی جگہ پر کھڑا واضح طور پر اتنا واضح امتیاز ہونا چاہیے نظریاتی لحاظ سے کہ لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما عبدتم دينكم ولي نظریات کے لحاظ سے اتنا واضح رہنا چاہیے کوئی بھام نہیں ہونا چاہیے تو آگے دنیا میں چلنا ہے کام کرنے ہیں آگے بڑھنا ہے کبھی ہم دین کے غلبے کا سوچتے ہیں کبھی ہم دین کی بقا کا سوچتے ہیں میں بڑا کمزور انسان ہوں شاید میری رائے بہت کمزور ہو لیکن آج کے موجودہ حالات میں میں اپنی تحریک کو دین کی بقا سے وابستہ کرتا ہوں انتہائی خطرناک حالات بن جا رہا ہے سوسائٹی میں آپ کے کردار کا خاتمہ کرنے کے لیے بین الاقوامی ریاست کی قوت استعمال ہو رہی ہے اور آپ کو ان کے حق سے قرار دیا جا رہا ہے آپ کو دہشت گرد کہا جا رہا ہے اور میڈیا کی طاقت اور ہم پر ہر قیمت پر مسلط کیا جا رہا ہے کہ جیسے یہ جنگ دنیا میں دہشت گرد نہیں تھا کوئی دہشت گرد نہیں تھا ان کے سیاسی اہداف ان کے معاشی اہداف یہ سب کو دہشت گرد اس کے راستے میں اگر وہ آپ کو رکاوٹ سمجھتے ہیں تو آپ کو بھی لیمٹ کریں لیکن امت کو آپ سے الگ کیا جا رہا ہے یہ تنہا ہو جائے خود امت کے اندر تو جس طرح انگریز نے ہمیں تقسیم کیا مذہبی لحاظ سے آج یہ لوگ ہمیں طبقاتی لحاظ سے تقسیم کر رہے ہیں لیکن صاحب یہ تو انتہا پسند ہے تو انتہا پسند کو کیا کریں یہ انتہا پسند لوگ must be punished ان کو تو سزا دو دوسرا طبقہ اعتدال پسند ہے اعتدال پسند اس کو کیا کریں یہ مصر بواج ان کی نگرانی کی جائے نظر رکھی جائے ان کے اوپر کہیں دوبارہ بھی ان کے آپ کو ایک ہے روایت پسند روایت پسند لوگوں کی مذہبی ترجیحات کمزور ہوتی ہیں وہ کنونشنل ہوتے ہیں سو ٹیک دیم ایزی ان سے گزارا کرو اور ایک طبقہ ہے روشن خیال اپنا بندہ زیادہ ہے اپنا بندہ اور روشن خیال اس زمانے میں تو جو پابند نہ ہو کتاب کا ہو سنا جو پابند نہ ہو حلال اور حرام کا جو زنا سے نفرت نہ کرے جو شراب سے نفرت نہ کرے جس کی گھڑی نو زندگی میں آزادی کے نام پر آوارگی ہو یہ لوگ بڑے روشن خیال ہیں جو اپنی زندگی کو منظم کرنے کے لیے کسی شریعت اور وحی الہی کے محتاج نہیں سمجھ سکتے اس طرح امت کو تقسیم کیا اور اس طرح آپ کو تنہا کیا ان تمام لوگوں سے اس لیے ضرورت ہے کہ ہم اس دنیا کے ساتھ رابطے میں رہیں ان کو اپنا موقف سمجھائیں ان سے ہم بات کریں آج داڑھی پکڑے والے نوجوان کو آئسولیٹ کیا جا رہا ہے اور میں نے پارلیمنٹ میں دعویٰ کیا اس کا کہ نوجوان نہیں لڑ رہا نوجوان کو اسلحہ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے تم نے وہ حالات پیدا کیے کہ
اس نوجوان کو اسلحہ اٹھانے پر مجبور کیا تاکہ دنیا میں کہہ سکو کہ یہ داڑھی پکڑی والا مدرسے کا نوجوان ہے. تک کر اس کو جنگ مسلط کر دیا آپ نے اور ایک ایسا ماحول بنا دیا. اب لوگ بول رہا کہ واقعات مشرق ہوتی ہے. اس حوالے سے میرے طلبہ اسلام نے ذمہ داری بن دی کہ اس نوجوان کو اس فورم پر لائے, تعلیم کی اس فورم پر, تربیت کی اس فورم پر, جہاں اس کو عالمگیریت کا پتہ چلے, جہاں اس کو گلوبلائزیشن کا پتہ چلے, جہاں اس کو علم کا پتہ چلے, جہاں اقتدار کے معیار کا پتہ چلے, جہاں جماعتی زندگی کا اس کو پتہ چلے, نظم و ضبط کا پتہ چلے, قانون اور ضبط کی اہمیت کا پتہ چلے, جہاں نوجوان ایک علمی اور نظریاتی عمل سے وابستہ ہو جائے. کہیں ایسا تو نہیں کہ جو مدرسہ آج اس دور میں دین کی بقا کا سبب اور ذریعہ ہے ہم اپنے ہی ہاتھ سے اسلحے اٹھا کر خود ہی اپنے ہاتھ میں اس کو اٹھائیں گے اور جب مدرسہ بند ہو جائے گا تو ان کا مقصد تو اور. لہذا ان تمام چیزوں کو سوچنا ہوگا اور اس سلسلے میں جمعیت علماء اسلام کی طرف رجوع کرنا. اب جمعیت کیا ہے؟ میں ان حکمرانوں سے باتیں کرتا رہتا ہوں, میں ان جمہوریت پسندوں سے بات کرتا رہتا ہوں جو دن رات جمہوریت جمہوریت جیسے جمہوریت ہمارا مذہب اسلام کا ذکر ان کی زبان پر نہیں آتا. جمہوریت اور جمہوریت اور پارلیمنٹ اور پارلیمنٹ کی بارہ دست ان لوگوں سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہم جب اسلام کی بات کرتے ہیں ایک زمانہ تم نے گزارا, ہم سے یہ سوال کرتے ہیں ہم تو اسلام چاہتے ہیں لیکن مولوی تقسیم ہے, کس مولوی کا اسلام؟ شیعہ کا اسلام, سنی کا اسلام, بریلوی کا اسلام, دیوبندی کا اسلام, مغلط کا اسلام, غیر مغلط کا اسلام, کس کا اسلام؟ علماء اس چیلنج کو قبول اور پاکستان کی آئین میں طے ہوا کہ حاکمیت کا اللہ رب العالمین اور ہم نے زمین پر اس کے خلیفہ ہیں. عوام کے نمائندے اللہ کی خلافت کا حق ادا کرتے ہوئے اپنی انفرادی اجتماعی زندگی قرآن سنت کی تعلیمات کے مطابق گزارا, دراز مقاصد کا تقاضا جو آئین کا حصہ ہے. آئین کہتا ہے کہ اسلام پاکستان کو منقطع کرو, آئین کہتا ہے تمام قوانین قرآن سنت کے مطابق بنے, آئین کہتا ہے قرآن سنت کے مطابق کوئی قانون نہیں ہوگا. جس آئین میں یہ بنیادی چیزیں لکھی ہوں اس کا معنی ہے کہ پاکستان کا عقیدہ ٹھیک ہے. عقیدے کی حد تک ٹھیک ہوگا. اب اس پر عمل درآمد کہ عملی طور پر مسلمان بن جائے, عملی طور پر اسلامی ملک بن جائے تو اسلامی نظریاتی کاؤنسل ایک آئین ہی ادارہ ہے. اس کے اندر ماہرین شریعت ہے, ماہرین قانون ہے, تمام مقام فکر کی نمائندگی قوانین کا جائزہ لیا, سفارشات پیش کی اور وہ سفارشات مکمل ہو گئی. اب آئین کا تقاضا نہیں, اس کے مطابق قانون سازی کرے. سو جب صبح سرحد میں ہم نے اسلامی قانون سازی کا آغاز کیا تو جب مشرف رفس نفیس اس کے خلاف سپریم کورٹ میں گیا اور دو مرتبہ سپریم کورٹ نے شریعت کے لیے اٹھنے والے پہلے قدم کی طرف کو ہمیں گرا نہیں, ہمیں شفا نہیں. اسے کہتے ہیں رول آف لا. کون سا رول آف لا؟ ہم ساری زندگی سیکولر رول آف لا میں گزاریں گے کیونکہ ہمارا